بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد ہم اور آپ روزانہ توحید اور شرک سے متعلق متفرق مسائل سنتے آ رہے ہیں۔ کل جو درس ہوا اس درس میں ہم اور آپ نے ان شبہات کا تذکرہ شروع کیا تھا جو شرکیہ اعمال کرنے والے لوگوں کے پاس پائے جاتے ہیں، یعنی جو لوگ شرک میں مبتلا ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق غیر اللہ کو دے رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ خالص رکھی جانے والی عبادتوں میں سے بعض عبادتوں کو غیر اللہ کے لیے بھی انجام دے رہے ہیں، ایسے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ وہ شرک نہیں کر رہے ہیں، وہ جو کر رہے ہیں وہ یا تو اولیاء کا احترام ہے یا پھر کچھ اور ہے، لیکن شرک نہیں ہے۔ اور ایسا کہنے کے لیے کہ یہ شرک نہیں ہے، ان کے پاس کچھ باتیں ہیں، کچھ بنیادیں ہیں جن کو وہ دلیل سمجھتے ہیں، حقیقت میں یہ شبہات ہیں، یعنی دلیل کے سمجھنے میں اشتباہ ہو گیا، بات ان پر کھلی نہیں، حقیقت ان پر کھلی نہیں، اس وجہ سے وہ ان کو بنیاد مان کر شرک کو جائز مان رہے ہیں، بلکہ شرک کو شرک نہیں مان رہے ہیں۔ یہ جو مسئلہ ہے یہ بڑا اہم ہے کہ ہم اور آپ جہاں توحید کی حقیقت کو سمجھ رہے تھے، جہاں ہم نے بعض شرکیہ اعمال کو ہم نے دیکھا، وہیں ان بنیادوں کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں کہ جن بنیادوں پر اعتماد کر کے لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ جو کر رہے ہیں وہ شرک نہیں ہے۔ کل کے درس میں میں نے آپ کے سامنے ایسے دو شبہات کا تذکرہ کیا، اور ان دونوں شبہات کی حقیقت کیا ہے اور اس میں کیا واقعی معنوں میں بات ویسی ہے جیسے وہ سمجھ رہے ہیں، یا پھر یہ کہ بات کے سمجھنے میں ان سے غلطی ہوئی ہے، جو وہ کر رہے ہیں وہ شرک ہے اور وہ جو سمجھ رہے ہیں وہ سمجھ صحیح نہیں ہے، اس حوالے سے کل آپ کے سامنے بات ہوئی، دو شبہات کا تذکرہ میں نے کیا۔ آج اسی سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے کچھ اور شبہات کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں، جو ماننے والے یہ مانتے ہیں کہ دلیل ہے ان کی بہت بڑی، حالانکہ وہ دلیل نہیں، ایک شبہ ہے جس کی حقیقت کو ان کو سمجھنا چاہیے۔ انہی میں سے اگلا جو شبہ ہے وہ شبہ یہ ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا انکار نہیں نہ کرتے، ہم تو اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لاتے ہیں، ہم اللہ ہی کو خالق مانتے ہیں، اللہ ہی کو رازق مانتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی کو مالک مانتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی کو نفع و نقصان پہنچانے والا مانتے ہیں، ہم اللہ ہی کے ہاتھ میں سارے معاملات مانتے ہیں، تو پھر ہم مشرک کیسے ہو گئے؟ ہم مانتے ہیں کہ اللہ ہی یہ سب کچھ کرنے والا، وہی خالق ہے، وہی مالک ہے، وہی رازق ہے، رزق دینے والا، وہ ہم یہ مانتے ہیں، تو پھر ہم مشرک کیسے ہو سکتے ہیں؟ یعنی ان کا شبہ یہ ہے، میں اگر اسے جو الفاظ ہم اب تک سمجھتے آئے درس میں ان کی روشنی میں اگر کہیں، آپ کو یاد ہے ہم نے کہا اللہ کی توحید اللہ کی ربوبیت میں بھی، یعنی بحیثیت رب اللہ کے کرنے کے جو کام ہیں ان میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کا خیال رکھنا چاہیے، اللہ کے اسماء و صفات ہیں، وہ اللہ کے اسماء بھی اللہ کے ساتھ خاص ہونے چاہیے، اللہ کی صفات اللہ کے ساتھ خاص ہونی چاہیے، یعنی اللہ کے پاکیزہ نام اور اللہ تعالیٰ کی صفات بھی اللہ ہی کے ساتھ خاص رکھنے چاہیے، یہ بھی توحید ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم جو کرتے ہیں، یعنی ہماری طرف سے پکارنا، سجدہ کرنا، یا ہمارے اور آپ کی طرف سے محبت، خوف اور امید کا وہ درجہ جو عبادت کا ہے، وہ اللہ تعالیٰ ہی سے جوڑے رکھنا، اس میں بھی بندے کو موحد ہونا چاہیے۔ تو ان کا جو مسئلہ ہے، انہوں نے حقیقت میں اللہ کی توحید کا مطلب صرف توحید ربوبیت سمجھا، یعنی اللہ کی ربوبیت میں اللہ تعالیٰ کو اکیلا ماننے کو یہ توحید سمجھتے ہیں، اللہ ہی کو خالق، اللہ ہی کو مالک، اللہ ہی کو رازق، اللہ ہی کو مدبر، سارے نظام کو چلانے والا ماننا، اسی کو صرف توحید مانتے ہیں۔ یہ یقیناً توحید ہے، لیکن صرف یہی توحید نہیں ہے،
اس کے ساتھ اللہ کے اسماء و صفات میں بھی توحید ہونی چاہیے، اور اللہ کے اسماء و صفات کی توحید کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جو عبادتیں، ذبح اللہ تعالیٰ ہی کے لیے کیا جائے، تبرک اللہ تعالیٰ ہی سے مانگا جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کو مدد کے لیے پکارا جائے، اللہ تعالیٰ ہی سے وہ کمال درجے کی محبت، بندگی والی محبت اللہ ہی سے کی جائے، یہ سب جو اعمال ہے اس میں بھی توحید ہونی چاہیے۔ تو جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم تو اللہ تعالیٰ کو خالق رازق مالک مانتے ہیں، ان سے یہ کہا جائے گا کہ ہاں یہ آپ نے توحید کو مانا ہے لیکن آدھی توحید ہے، یہ پوری توحید کو آپ نے نہیں مانا۔ اگر آپ اس کو مان کر اللہ کی عبادت میں شرک کرتے ہیں، غیر اللہ کے لیے ذبح کرتے ہیں، غیر اللہ کو پکارتے ہیں، غیر اللہ سے مدد مانگتے ہیں، غیر اللہ سے امیدیں وابستہ کرتے ہیں، غیر اللہ کا ڈر اپنے دل میں بٹھاتے ہیں، جیسا ڈر اللہ کا ہونا چاہیے، جیسی محبت اللہ کی ہونی چاہیے وہ غیر اللہ سے آپ جوڑ لیتے ہیں، یہ سب شرک کر رہے ہیں۔ حالانکہ آپ یہ مانتے ہیں کہ اللہ یہ خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، لیکن پھر بھی آپ یہاں شرک کرنے کی وجہ سے شرک کرنے والے قرار پائیں گے۔ یہ جو ہے مسئلے کی حقیقت ہے۔ تو آپ کا یہ کہنا کہ ہم اللہ کو خالق رازق مالک مانتے ہیں، تو ہاں مانتے ہیں، لیکن آپ ادھوری بات مانتے ہیں۔ اللہ کی توحید ربوبیت میں بھی توحید ہونی چاہیے، اسماء و صفات میں بھی توحید ہونی چاہیے، الوہیت میں بھی اللہ تعالیٰ کی توحید ہونی چاہیے، اللہ کے تمام حقوق میں، حق ربوبیت، اسماء و صفات، حق الوہیت، ان سب کے اندر اللہ تعالیٰ کی توحید کی پاسداری اصل توحید ہے۔ آپ کو ایک بات بتاؤں، میں مکہ کے جو مشرک تھے نا، مکہ کے مشرکوں کا بھی یہی معاملہ تھا، وہ بھی اللہ تعالیٰ ہی کو یہ سب مانتے تھے، یعنی اللہ تعالیٰ ہی کو خالق، اللہ ہی کو رازق، اللہ ہی کو مالک وہ بھی مانتے تھے۔ ان کا مسئلہ یہی تھا کہ وہ اللہ کی عبادت میں شرک کیا کرتے تھے، غیر اللہ کو واسطہ اور وسیلہ بنانے کے لیے پکارا کرتے تھے، غیر اللہ سے مانگتے تھے، مانتے تھے کہ اللہ ہی دیتا ہے، اور وہ جن کو بھی پکار رہے ہیں وہ بھی اللہ کے دینے پر ہی دیتے ہیں، ان کے اپنے اختیار میں جو بھی ہے وہ سب اللہ ہی کے اختیار کا ہے، دیا ہوا ہے، یہ مانتے تھے مکہ کے مشرک۔ آپ اگر قرآن پڑھ کر دیکھیں، سورہ زخرف میں مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن خَلَقَهُم لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، اللہ نے فرمایا اگر آپ ان سے پوچھیں ان کو کس نے پیدا کیا ہے، مشرکین کے بارے میں اللہ کہہ رہا ہے، اگر آپ ان سے پوچھیں ان کو کس نے پیدا کیا ہے، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، یہ کہیں گے کہ ضرور کہیں گے کہ اللہ ہی نے پیدا کیا۔ قُلْ فَأَنَّى يُؤْفَكُونَ، یہ کہاں سے اچک لیے جاتے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ عنکبوت میں دو الگ دو آیتیں، تین آیتیں، دو آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے یہی مسئلہ بیان کیا۔ اللہ نے فرمایا وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ فَأَنَّا يُؤْفَكُونَ، اے اللہ کے نبی اگر آپ ان سے پوچھیں کہ آسمانوں کو، زمین کو کس نے پیدا کیا، سورج اور چاند کو کس نے مسخر کیا، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، یہ لوگ کہیں گے کہ اللہ ہی نے یہ سب کچھ کیا ہے۔ فَأَنَّا يُؤْفَكُونَ، یہ کہاں سے اچک لیے جاتے ہیں؟ تو مکہ کے مشرک بھی یہ مانتے تھے۔ اتنا ہی نہیں، آگے اللہ نے یہ بھی بیان فرمایا وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ مِن بَعْدِ مَوْتِهَا لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، اللہ کے نبی اگر آپ یہ بھی پوچھیں کون ہے جس نے آسمان سے بارش اتاری اور زمین مردہ ہو چکی تھی تو اس کے مردہ ہونے کے بعد پھر سے اس زمین کو کس نے زندہ کیا، یعنی بارش برسا کر اس پوری زمین کو آباد کرتا ہے، سرسبز و شاداب کرتا ہے، کون کرتا ہے؟ اللہ نے فرمایا وہ ضرور کہیں گے اللہ تعالیٰ ہی کرتا ہے۔ تو مکہ کے مشرک بھی یہ مانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہی یہ سب کچھ کرتا ہے، لیکن شرک ان کا کیا تھا؟ یہ وہی شرک تھا، اللہ تعالیٰ کے علاوہ غیر اللہ کو پکارتے تھے، یہ غیر اللہ تعالیٰ کو واسطہ اور وسیلہ بناتے تھے، یہ ان کا شرک ہے۔ تو آپ کا یہ کہنا کہ ہم تو اللہ کو خالق رازق مانتے ہیں تو پھر ہماری توحید کیوں توحید نہیں، ہم مشرک کہاں ہوئے؟ آپ ربوبیت میں موحد ہو رہے ہوگے لیکن الوہیت میں آپ مشرک ہیں، اسماء و صفات کے باب میں شرک کر رہے ہیں۔ اگر آپ واقعی معنوں میں ربوبیت میں موحد ہیں تو، ورنہ آپ نے دیکھا پچھلے دروس میں کہ بہت سارے ایسے ہیں جو الوہیت میں شرک کرتے ہیں، وہ پہنچتے پہنچتے ربوبیت میں شرک تک بھی آتے ہیں۔ ایک طرف مانتے ہیں اللہ ہی خالق مالک رازق ہے، لیکن وہی رزق کے معاملات غیر اللہ سے مانگتے ہیں، یہ امید رکھ کر کہ ان کے اختیار میں بھی کچھ ہے۔ تو یہ جو ہے شبہ ہے۔ اور آپ کو بتاؤں، اللہ نے قرآن میں مشرکین کے بارے میں کہا یہ مشرک ایمان اور شرک ساتھ لے کر چلتے ہیں،
سبحان اللہ. یہ جو بات میں ابھی بتا رہا ہوں نا کہ توحید میں, توحید ربوبیت میں آپ شاید توحید پر مان ہیں لیکن الوہیت میں شرک کر رہے ہیں, یہی بات کہ ایمان اور شرک ساتھ میں لے کر چلتے ہیں, یہ بات اللہ تعالیٰ نے مشرکین کے بارے میں کہی. حالانکہ آپ کو معلوم ہے شرک اگر آتا ہے تو ایمان کی حقیقت نہیں رہ جاتی, ایمان کی حیثیت ختم ہو جاتی ہے. لیکن جو ظاہر ان کا ہے, ان کے ظاہر کا دیکھیں تو ایک باب میں ایمان والے, دوسرے باب میں شرک کرنے والے, گویا دو دو چیزیں ساتھ لے کر چلنے والے ہیں. حالانکہ شرک کے بعد ان کے ایمان کی کوئی حیثیت نہیں, وہ مشرک ہی رہتے ہیں, وہ ایمان نہیں. کہ آدھے ایمان والے آدھے میں شرک کرنے والے, یہ نہیں کہا جائے گا. شرک آنے کے بعد وہ پورا ایمان جاتا ہے. لیکن اللہ نے فرمایا وما يؤمن اكثرهم بالله الا وهم مشركون, ان میں کے اکثر ایسے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لاتے ہوئے بھی شرک کرتے ہیں, اللہ پر ایمان لاتے ہوئے بھی شرک کرتے ہیں. حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے لکھا ایمانہم, یعنی وہ جو وما یؤمن, ان میں کی اکثریت ایمان لاتی ہے تو کیا ایمان کس بات کا؟ ان کا قولہم اللہ خالقنا اللہ رازقنا, اللہ ہمیں پیدا کرنے والا, اللہ ہمیں رزق دینے والا, یہ ان کا ایمان ہے. یعنی ربوبیت کی باتوں کو وہ مانتے ہیں لیکن الوہیت میں شرک کیا کرتے ہیں. یہ مسئلہ اللہ نے قرآن میں مشرکین مکہ کے بارے میں بیان فرمایا. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ جو شبہ لوگوں کے دماغ میں بیٹھا ہوا ہے کہ ہم تو اللہ کو خالق رازق مالک مانتے ہیں اس لیے ہم موحد ہیں, نہیں. آپ نے توحید کے ایک باب کو مانا, اگر واقعی اس میں آپ موحد ہیں تو آپ اس میں موحد ہیں. ابھی اسماء و صفات کی توحید باقی ہے, ابھی الوہیت کی توحید باقی ہے. ان میں اگر شرک کرتے ہیں تو یہ توحید آپ کے کچھ کام نہیں آئے گی, جیسے مکہ کے مشرکوں کے کچھ کام نہ آ سکی. انہوں نے الوہیت میں شرک کیا تو ان کا ربوبیت میں ایمان ان کے کام نہیں آیا, سب چلا گیا. یہی مسئلہ ہے. تو یہ شبہ کہ ہم تو اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہیں, خالق رازق مالک مانتے ہیں, یہ ایک شبہ ہے جس کے پیچھے شرک کو لوگوں نے جو ہے سہارا دیا ہوا ہے. چلیے اگلا شبہ ہم دیکھتے ہیں. ایک اور شبہ ان کے دماغ میں ہے اور یہ بہت بولتے ہیں. آپ اگر دیکھیں گے نا تو یہ شبہ جو ہے اکثر ذکر کرتے ہیں, وہ کیا ہے؟ کہتے ہیں مکہ کے جو مشرک ہیں نا وہ تو بتوں کی پوجا کرتے تھے, پتھروں کی پوجا کرتے تھے, پتھر کے بنائے, مٹی کے بنائے ہوئے, ستو کے بنائے ہوئے بتوں کی یہ پوجا کیا کرتے تھے. ہم تو جن کو وسیلہ بناتے ہیں وہ اولیاء کرام ہیں, شہداء ہیں, صالحین ہیں. تو گویا ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے شرک اس لیے شرک ہے کہ مکہ کے مشرک بتوں کو پوجا کرتے تھے, اور ہم جو کر رہے ہیں چونکہ اولیاء کے ساتھ ہے ہمارا رشتہ, چونکہ ہمارا رشتہ نیک لوگوں کے ساتھ ہے, بزرگوں کے ساتھ ہے, اس لیے یہ شرک نہیں ہو سکتا. یہ ایک شبہ ہے کہ مکہ کے مشرک بتوں کی پوجا کرنے والے تھے اس لیے وہ مشرک ہوئے ہیں, اور ہم تو بتوں کی پوجا نہیں کرتے ہیں, ہم تو بتوں کی پوجا کرنے والے نہیں, تو ہم کیسے مشرک ہو گئے؟ بلکہ میں آپ کو بتاؤں, آپ کو ایسے لوگ ملیں گے کہیں گے قرآن میں کوئی ایک آیت بتا دو جو مسلمانوں کے بارے میں نازل ہوئی ہو کہ وہ شرک کرنے والے ہیں. وہ کیا کہنا چاہتے ہیں پتا ہے آپ کو؟ جتنی بھی آیتوں میں شرک کے بارے میں بتایا گیا ہے وہ مکہ کے لوگوں کے بارے میں جو مشرک تھے, یعنی جو بت پرست تھے, بت پرستی کرتے تھے. مسلمانوں کے بارے میں قرآن میں کوئی آیت نازل نہیں ہوئی. بلکہ مجھے یاد ہے یوٹیوب پر آپ نے بھی ہو سکتا ہے دیکھا ہوگا, ایک صاحب ہیں وہ دعوے کے ساتھ یہ کہتے ہیں چیلنج, کوئی ایک آیت قرآن کی بتا دے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کا وسیلہ لینا جائز نہیں ہے, اگر کوئی بتا دے تو ہم مان لیں گے ان کے چیلنج کو, یعنی ہم جو ہے اس کو تسلیم کر لیں گے. وہ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ جتنی آیتیں آپ بتاتے ہیں نا توحید اور شرک کے ان مسائل میں, یہ پورے مشرکین کے بارے میں نازل ہوئی ہیں, مسلمانوں کے بارے میں نازل نہیں ہوئی. سب سے پہلی بات یہاں آپ اور ہم کو سمجھنی چاہیے, ہر قوم کے لوگ, چاہے وہ قوم مکہ کے مشرک ہوں, وہ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی نسل تھے, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دین پر اپنے آپ کو مانتے تھے. حضرت ابراہیم کا دین صحیح دین تھا جب حضرت ابراہیم تھے, اس دین پہ رہتے رہتے انہوں نے شرک کیا تو وہ مشرک شمار کیے گئے. جیسے آپ اللہ کے نبی کے دین پر قائم تھے, اللہ کے نبی کے دین پہ قائم رہتے رہتے شرکیات آپ نے ایجاد کی,
तो जिस तरह वो हजरत इब्राहिम के उम्मती होने के बावजूद, हजरत इस्माइल की नस्ल से होने के बावजूद मुशरिक करार दिए गए, उम्मत मोहम्मदिया से रिश्ता होने के बावजूद शिर्क की वजह से आपको भी कहा जाएगा। यह समझना कि नहीं वो मुशरिक थे, ऐसे लगता है जैसे वो किसी मुस्लिम कौम से नहीं थे। नहीं, आप देखो ईसाइयों का क्या मामला था, ईसाई अपने दौर के मुसलमान थे, ईसाई अपने दौर के मुसलमान थे, लेकिन हजरत ईसा को जब उन्होंने, हजरत ईसा और उनकी वालिदा को अपना माबूद बना लिया, या यूं कहिए कि अल्लाह तबारक व तआला का बेटा और अल्लाह ताला की बीवी बना लिया, तो एक तरह से यूं हो गया मसला कि ये जो है सीधे सीधे अल्लाह तबारक व तआला के हक पे डाका डालने वाली बात शिर्क करार पाया। और ये कहने वाले, ये करने वाले, हालांकि वो अपनी अपने जमाने के मुसलमान थे, लेकिन इस शिर्क की वजह से उन्हें भी मुशरिक कहा गया। तो यहां मसला ये नहीं है कि आप अपने आप को मुसलमान कहकर करें तो शिर्क नहीं होगा, आप अपने आप को मुसलमान ना मानकर करेंगे तभी शिर्क होगा, नहीं ऐसा नहीं। शिर्क इसलिए शिर्क है कि उसमें अल्लाह का हक गैरुल्लाह को दिया जा रहा है। शिर्क इसलिए नहीं कि करने वाला कौन है क्या है, शिर्क इसलिए शिर्क है कि आप अल्लाह ताला का हक गैरुल्लाह को दे रहे हैं। और जहां तक ये बात कि बुतों की पूजा कर रहे हैं, पहली बात तो यह कि ये बुत भी क्या है, इनमें के अक्सर बुत अकीकत में कुछ नेक बुजुर्गों के निशानी, यानी नेक बुजुर्ग नेक शख्सियतें हैं, उनकी अलामत के तौर पर रख कर बुतों को पूजा जाता है। आपको मालूम है सूरह नूह जब आप पढ़ेंगे तो आपको अल्लाह तबारक व तआला ने यह बताया है कि यह कौम वद, सुवा, यगूस, यहूक, नसर, पांच बुतों के जो है पूजा किया करते थे। ये पांच बुत क्या हैं, हजरत इब्ने अब्बास वगैरह ने तफसीर में लिख बताया है कि असल में ये उनके नेक लोग थे जिनके बुत इन्होंने बताकर पूजा पूजे। तो मतलब ये हुआ कि शिर्क इसलिए शिर्क नहीं है कि ये बुत हैं, शिर्क इसलिए शिर्क है कि ये बुत हैं कि नहीं है, इनके पीछे जो शख्सियतें हैं चाहे वो इंसान हो या बुत हो, जो हक अल्लाह ताला का था वो गैरुल्लाह को दिया गया। तो ये बुत भी असल में बुजुर्ग हैं, नेक लोग थे, नेक लोगों के बुत है ये, उनकी कौम के नेक लोगों के बुत थे। और आपको मालूम है ऐसा नहीं कि मक्का के मुशरिक सिर्फ बुतों की पूजा करते थे इसलिए मुशरिक हुए, अरब के बाज़ कबाइल फरिश्तों की इबादत करते थे, अरब के बाज कबाइल फरिश्तों की इबादत करते थे। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रदी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा है कि बाज कबाइल फरिश्तों की पूजा करते थे, फरिश्ते तो बुत नहीं लेकिन उनको मुशरिक कहा गया। और आप और मैं जानते हैं ईसाई क्रिश्चियंस हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उन्होंने खुदा का बेटा माना, अल्लाह तबारक व तआला के साथ हजरत ईसा को भी एक तरह से शरीक कर लिया, हालांकि अल्लाह के बाद अल्लाह के बेटे के दर्जे में माना, लेकिन अल्लाह ने मुशरिक करार दिया। वो तो बुत वाली बात नहीं थी, वो तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को ना मानते थे। हाँ आज के दौर में आप जानते हैं ईसाइयों में दो बड़े फिरके, एक जो कैथोलिक हैं दूसरे प्रोटेस्टेंट। तो ये जो है कैथोलिक होते हैं वो अपने सामने सलीब वगैरह रखकर बुत की पूजा करते हैं, ये यूं समझिए कि हजरत ईसा की शक्ल बनाकर पूजा करते हैं, वरना जो दीगर हैं वो ईसाई बुत परस्ती को गलत मानते हैं लेकिन हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा मानते हैं और उनकी इबादत करते हैं। तो मालूम ये हुआ कि ये कहना कि ये लोग बुतों की पूजा करते थे इसलिए मुशरिक थे, ये कहना गलत है। नहीं ऐसा नहीं, शिर्क इसलिए शिर्क है कि अल्लाह ताला का हक गैरुल्लाह को दिया गया, जो काम अल्लाह के साथ होना चाहिए वो गैरुल्लाह के साथ किया गया, जो सिफत अल्लाह ताला की है वो गैरुल्लाह के अंदर मानी गई। ये मसला नहीं है कि वो गैरुल्लाह कौन है, वो बुत हो तो शिर्क होगा, वो कोई बुजुर्ग होंगे तो वो शिर्क नहीं होगा, नहीं ऐसी बात नहीं। ये एक शुबा है जो लोगों के दिलों में बैठा हुआ है कि हम चूंकि अल्लाह तबारक व तआला के साथ किसी बुत की पूजा नहीं करते, बुत परस्ती नहीं करते, इसलिए हमारे काम हमारे आमाल शिर्क नहीं करार पा सकते, ये गलत फहमी है। अच्छा चलिए मैं आपके सामने एक और शुबे का तज़किरा कर देता हूं, एक और शुबे का तज़किरा आपके सामने मैं कर देता हूं, और ये शुबा भी इसी से मिलता जुलता है। वो क्या है, वो कहते हैं कि मुशरिकीन मक्का का मसला ये था कि वो कलिमा नहीं पढ़ते थे। हम तो कलिमा पढ़ते हैं, हम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं, तो हम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले, उस पर ईमान रखने वाले, हम कैसे मुशरिक हो सकते हैं। यानी उनका शुबा यह है
کہ مکہ کے مشرک لا الہ الا اللہ نہیں پڑھتے تھے, کلمہ نہیں پڑھتے تھے نا, اس لیے وہ مشرک تھے. اور ہم تو کلمہ پڑھتے ہیں تو ہم کیسے مشرک ہو جائیں گے؟ یعنی کلمہ پڑھنے کی وجہ سے ہم توحید میں آ گئے ہیں, اب ہم جو مشرک نہیں ہو سکتے. دوسرے الفاظ میں وہ یہ کہنا چاہتے ہیں ہم نے کلمہ پڑھ لیا, انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا. یہی اصل فرق ہے. میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ہاں یہ فرق ہے, انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا, آپ نے کلمہ پڑھا, پڑھنے میں فرق ہے دونوں میں. لیکن جو مسئلے کی حقیقت ہے, کیا محض اس وجہ سے وہ مشرک ہیں اور محض اس وجہ سے آپ موحد ہیں؟ نہیں, یہ مسئلہ ایسا نہیں ہے. میں آپ کے سامنے سب سے پہلے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ کلمہ لا الہ الا اللہ, جیسے ہم نے دروس ہمارے جو شروع ہوئے ابتدائی دروس آپ نے یاد رکھے ہوں, ہم نے لا الہ الا اللہ کے معنی کی وضاحت کی اور لا الہ الا اللہ پڑھنے والے کے لیے کیا کیا شرائط لاگو ہوتی ہیں. قرآن و سنت میں اس کلمے کو پڑھنے کا طریقہ جو بتایا گیا ہے وہ ہم نے آپ کے سامنے ذکر کیا, اور اس میں یہ بات آپ کے سامنے ذکر کی الا من شہد بالحق وهم يعلمون, یہ کلمے کی گواہی لا الہ الا اللہ کا معنی سمجھ کر اور اس معنی کی پابندی کرتے ہوئے پڑھنا چاہیے, تبھی لا الہ الا اللہ ویلڈ ہوتا ہے, اس کی واقعی معنوں میں حیثیت ہوتی ہے کہ آدمی معنی کو سمجھے اور اس معنی کی پابندی کرے. آپ لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں جس کا معنی یہ ہے کہ عبادت کا مستحق کوئی نہیں, پھر آپ اللہ کی عبادتوں میں سے کچھ عبادتیں غیر اللہ کے لیے کر رہے ہیں, تو آپ نے کلمہ پڑھ کر بھی حقیقت میں کلمہ نہیں پڑھا, آپ نے آپ کی زبان نے پڑھ لیا, آپ نے زبان سے الفاظ تو ادا کر لیے لیکن جو معنی و مطلب اس کا ہے اسے ابھی آپ نے سمجھ کر کما حقہ نہیں اپنایا. تو آپ کا یہ کہنا کہ ہم کلمہ پڑھتے ہیں وہ نہیں پڑھتے ہیں, ہاں زبانی اعتبار سے یہ فرق ہے لیکن حقیقت کے اعتبار سے کلمہ پڑھنے کے بعد بھی جیسے مکہ کے مشرک اپنے معبودوں کے بارے میں عقیدے رکھتے ہیں, آپ اولیاء نیک بزرگ انبیاء صلحاء شہداء کے بارے میں رکھتے ہیں, تو کلمہ پڑھ کر بھی کلمے کی حقیقت میں آپ دونوں برابر نظر آتے ہیں, یہ فرق ہے. تو یہ فرق رکھتے ہوئے کہنا ہم تو لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. میں آپ کو ایک اور مسئلہ بتاؤں, مکہ کے مشرک کلمہ کیوں نہیں پڑھتے تھے آپ کو معلوم؟ جو معنی آپ کلمہ زبان سے پڑھ کر معنی کی طرف توجہ نہیں دینا چاہتے ہیں, وہ معنی وہ پہلے سمجھتے تھے اور وہ جانتے تھے اس کلمے کو پڑھنے کا مطلب اللہ کے علاوہ سارے معبودوں کو چھوڑنا پڑے گا اور وہ چھوڑنا نہیں چاہتے تھے. قرآن میں سورہ صاد میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات نقل کی کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا لا الہ الا اللہ کا اقرار کرو پڑھو تو کیوں نہیں پڑھے؟ انہوں نے کہا اجعل الالہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب, کہا کہ سارے معبودوں کو یہ ایک معبود بنانے کی بات کر رہے ہیں, یعنی سارے معبود کو معبودوں کو چھوڑ کر الہ واحد کی عبادت کرنے کی یہ بات کر رہے ہیں, یہ تو بڑی عجیب و غریب بات. یعنی مکہ کے مشرک یہ سمجھ رہے تھے کہ لا الہ الا اللہ پڑھنے کا مطلب سب کی عبادت چھوڑ کر اکیلے اللہ تعالیٰ ہی کی عبادت کرنی پڑے گی. تو مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے کلمہ پڑھا لیکن اس کے معنی و مطلب کو کما حقہ نہیں سمجھا, انہوں نے کلمے کے معنی کو سمجھا اور اس کو قبول کرنا نہیں چاہ رہے تھے اس لیے وہ کلمہ نہیں پڑھے. تو آپ کا یہ کہنا کہ ہم لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں اس وجہ سے ہم مشرک کیسے ہو سکتے ہیں؟ اس لیے کہ آپ نے لا الہ الا اللہ کے تقاضے کو پورا نہیں کیا. میں آپ کو بتاؤں, وہب ابن منبہ رحمت اللہ علیہ, وہب ابن منبہ رحمت اللہ علیہ تابعین میں سے, انہوں نے جو ہے ایک مرتبہ کسی نے ان سے پوچھا کہ الیس لا الہ الا اللہ مفتاح الجنہ, وہ اعمال کے بارے میں پوچھ رہا تھا کہ لا الہ الا اللہ جنت کی چابی نہیں ہے کیا کہ ایک آدمی لا الہ الا اللہ پڑھ لے تو وہ جنت میں چلا جائے گا؟ یہ وہی بات ہے آپ کہہ رہے ہیں نا, ہم تو لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں ہم کیسے مشرک ہو سکتے ہیں؟ وہ آدمی دوسرا سوال کر رہا ہے لیکن بنیادی مسئلہ ایک ہے, وہ کہہ رہا ہے میں تو لا الہ الا اللہ پڑھتا ہوں میں جنت میں نہیں جاؤں گا کیا؟ کیا یہ جنت کی کنجی جنت کی چابی نہیں؟ الیس لا الہ الا اللہ مفتاح الجنہ؟ وہب ابن منبہ رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ بلا ہاں کیوں نہیں, بالکل لا الہ الا اللہ جنت کی کنجی ہے, لیکن آپ جانتے ہو کوئی بھی چاوی کوئی بھی چاوی کنجی ہو اس میں دندانے بنے رہتے ہیں, اس میں دانت بنے رہتے ہیں,
जब आदमी ऐसी चाबी लेकर आए जिसके दंदाने सही हो, जो उस कुफल से मैच करते हो, तो कुफल खुल जाता है, दरवाजा खुल जाता है। और अगर ऐसी चाबी लेकर आए जिस पे दंदाने ना हो या दंदाने सही ना बने हो, तो फिर वो चाबी होकर भी दरवाजा खोलने के काम नहीं आती। यही बात आपको समझनी चाहिए। ला इलाह इल्लल्लाह पढ़ रहे हैं आप, लेकिन आप उस ला इलाह इल्लल्लाह की चाबी के जो दंदाने, आपने उनको कभी समझा नहीं। आपने हाथ में लिया हुआ है, आप समझ रहे हैं दरवाजा खुल जाएगा, वो चाबी तो अभी बनी ही नहीं आपके पास, जो आपके लिए जन्नत की कुंजी बन जाए। ये असल में मसला है। तो ये कहना कि हम ला इलाह इल्लल्लाह पढ़ते हैं, हम ला इलाह इल्लल्लाह का इकरार करते हैं, हम कैसे मुशरिक हो सकते हैं? आपने जबान से ला इलाह इल्लल्लाह पढ़ा है, लेकिन अमल और किरदार अकीदे से आपने अभी ला इलाह इल्लल्लाह के माने और मफहूम को कमा हक्कहु नहीं समझा, पूरा पूरा नहीं समझा। इसीलिए जो इबादतें अल्लाह ही की होनी चाहिए वो गैरुल्लाह के नाम आप कर रहे हैं। बहरहाल आज मैंने आप हजरात और ख्वातीन के सामने तीन अहम शुबहात का तज़किरा किया कि जिनके सहारे लोग ये बताना चाहते हैं कि नहीं हम मुशरिक नहीं, या जो हम कर रहे हैं वो काम वो आमाल शिर्क नहीं है, ये कहना चाहते हैं, लेकिन किताबो सुन्नत के दलाइल, सलफ सालिहीन के अकवाल और किताबो सुन्नत के दलाइल और सलफ सालिहीन के अकवाल की सही समझ अगर आपके पास है, आप समझ रहे हैं कि ये सब जो है शुबहात हैं जो उनको सही बात से दूर रखे हुए हैं। वरना आदमी अगर देखे तो जो काम ये लोग कर रहे हैं ये अल्लाह ताला का हक गैरुल्लाह को देने वाली बात है, ये शिर्किया आमाल है। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझको और आपको इन शुबहात को समझकर, इनसे खुद बचकर लोगों की गलत फहमियां दूर करने की तौफीक अता फरमाए। इंशाअल्लाह अगले दुरूस में मजीद कुछ शुबहात का हम और आप तज़किरा करेंगे। वल्लाहु ताला अअलम व सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।